بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں ڈاکٹر طاہر جوید اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر طاہر جوید ہیلتھ کیئر۔ آج کا ہمارا موضوع ہے ٹائیفائڈ بخار۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور آئیکن بٹن کو دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ٹائیفائڈ بخار کی علامات اور اس کا مکمل ہومیوپیتھک علاج۔ بیپٹیشیا 30 یا 200۔ مریض کو ہلکا بخار ہوتا ہے، منہ کا ذائقہ کڑوا ہوتا ہے، چہرہ گہرا سرخ ہوتا ہے۔ اس دوا کے مریض میں کمزوری اور نکات پائی جاتی ہے، مریض میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ بخار کی حالت میں سانس، پسینہ، پیشاب، پخانہ تمام اخراجات بدبودار ہوتے ہیں۔ بخار میں سردی لگتی ہے، نڈال کر دینے والا بخار، تو اس کے لیے بیپٹیشیا بہترین دوائی ہے۔ بیلا ڈونا 30 200 یا 1 ml۔ تیز بخار، سر اور جلد گرم، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہوتے ہیں، چہرہ سرخ تمتماتا ہوا، آنکھیں چمکدار سرخ ہوتی ہیں، درد، گرمی، تپکن، سوزش اور سرخی اس دوا کی رہنما علامات ہے۔ سر چکراتا ہے، مریض اپنی ہی دنیا میں مگن رہتا ہے، معمولی چھوا جانا بھی برداشت نہیں کرتا، مریض پانی بہت کم پیتا ہے، اعصابی درد جو اچانک آتے ہیں اچانک چلے جاتے ہیں، تو اس کے لیے بیلاڈونا 200 30 1 ml بہترین دوائی ہے جو علامات کے مطابق دی جاتی ہے۔ یوپیٹوریم برف ٹائیفائڈ اور ملیریا بخار کی درجہ اول کی دوا ہے، ہڈیوں کے درد کی دوا ہے، ہڈیوں میں شدید تکلیف، درد بازو اور ٹانگوں میں شدید درد، صبح 7 سے 9 بجے کے درمیان بخار ہو، سردی لگے، متلی ہو، پھر صفرا کی قے آئے، تو اس کے لیے یوپیٹوریم برف 30 میں استعمال کریں۔ ہیلپنگ میڈیسن جو علامات کے مطابق دی جا سکتی ہیں، برائیونیا 30 یا 200، حرکت سے تکلیف میں اضافہ، سردی لگے، پسلیوں میں درد، سر اٹھائے تو چکر آئے، ہونٹ خشک، پیاس کی زیادتی، نبض تیز بری ہوئی اور مریض کو قبض ہو، تو اس کے یہ ہیلپنگ دوائی ہے، مطلب ان جو اوپر دوائیاں بیان کی جا چکی ہیں ان کے ساتھ یہ ادویات دی جا سکتی ہیں۔ جیلسیمیم 30 یا 200۔ بخار، چہرہ گرم، بوجھل اور تمتمایا ہوتا ہے، اعصابی درد، چہرے کی رنگت سرمئی ہوتی ہے، چہرے کے پٹھوں میں کھچاؤ، کمزوری، جسم، زبان، ہاتھ، ٹانگیں کانپتی ہوں، لرزہ ہوتا ہے، چکر آتے ہوں، تھوڑی پھڑکتی ہو، منہ کا ذائقہ کڑوا، سانس بدبودار۔ آرنیکا 30 یا 200 یا 1 ml۔ اس دوا کی علامت بالکل ٹائیفائڈ بخار کے مشابہ ہے، پورا جسم کانپتا ہے، سر گرم اور سرخ ہوتا ہے جبکہ باقی جسم سرد ہوتا ہے، جسم کے اندر گرمی محسوس ہوتی ہے، رات کو ترش پسینہ آتا ہے، جسم ایسے ہوتا ہے جیسے کسی نے مارا پیٹا ہے۔ آرسینیکلبم 30 200 1 ml۔ سر درد، بے چینی، مریض جگہ بدلتا رہتا ہے، سردی سے سکون ہوتا ہے، رات کے وقت تکلیف میں اضافہ ہو، کمزوری، تیز بخار وقت مقررہ پر آئے، پیاس جو کم نہ ہو۔ نوٹ: اوپر دی گئی ان علامات سب ادویات میں علامات غور سے دیکھیں، مریض کی علامات اور ہسٹری کے مطابق دوا کا انتخاب کریں۔ پرہیز: ٹائیفائڈ بخار میں مریض کو 14 دن کے لیے روٹی، سخت غذا چھڑوا دیں، نرم غذا، دلیا، چائے، رس، مونگی کی دال کی کھچڑی، تڑکے والی، فریش بریڈ، ساگو دانے وغیرہ یا کی کھیر کھلائیں۔ تو ان ادویات کے ساتھ ساتھ ٹائیفائڈ بخار والے مریض کو ایکینیشیا کیو لازمی دیں جو ESR کو کنٹرول کرتی ہے اور ٹائیفائڈ بخار کو دور بھگاتی ہے۔ امید ہے ہمیں آپ کو آج کی ہماری اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا، تو اسے آگے شیئر کیجئے تاکہ اور لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنے میزبان ڈاکٹر طاہر جوید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔